ورنہ ہماری کرس ختم ہو جاتی ہے ان کا کانسپٹ یہاں لکھا ہوا ہے اللہ تعالیٰ کہتا ہے عیسیٰ کے پاس اللہ کی اجازت کہہ رہے ہیں میرے پاس اللہ کی اجازت سے طاقت ہے مردے پہ زندہ کرنے کی تو words, آپ ان ان آپ کو قتل نہیں کر سکتے نہ مار سکتے یہ واحد اسلام کو یہ طاقت دی تھی سمجھ آ رہی ہے آپ کو بات جب ایسے شخص کو آپ مان نہیں سکتے تو ایسے شخص کو ماننے کے لیے لکھا ہوا ہے قرآن میں ہی سمجھ رہے آپ تو اب وہ کیا ہوتا ہے یہ تو تاکہ سمجھ میں گیا ہم کو دیے اب آپ نیکسٹ پیج پہ آ جائیے نیکسٹ پیج پہ مطلب فورٹین پیج یہ سورہ سورہ علی عمران تھی کہ پانچ پچپن سوری اب اللہ تعالیٰ کہتے ہیں عیسیٰ اسلام سے عزق اللہ عیسہ ان متوفی کا رافیو کا الیہ وہ متحر کا مین اللہ کفر الدین تبغ کا فوک الدین کفرو المر قیامہ تم میں اس کے میں میں پڑھتا ہوں جب اللہ نے کہا اے عیسیٰ بے شک میں تجھ کو متوفی کہ میں نے معنی کیے ہیں یہ میرے معنی ہیں وفات دینے والا ہوں یا وفات دوں گا یا وفات دوں گا پورا کرنے والا ہوں تجھ کو پھر لکھا ہے اور تجھ کو اپنی طرف رافع کروں گا ورافیو کا وفات کے بعد رافیو کے معنی ہوتے ہیں بلند کرنا بلند کروں گا کرنے والا ہوں اور تجھ کو ان لوگوں کو جو انکار کرتے ہیں پاک کر دوں گا وہ متحروں کا پاک کر دوں گا اور قیامت کے دن تک ان لوگوں کو جو فوقت دل، فوق، ان لوگوں کو جو فوقت والے بنا دوں گا جو تیری اتباع کریں گے اور ان لوگوں پر جو انکار کرتے ہیں پھر تم میری طرف رجوع کیے جاؤ گے بس میں تمہارے درمیان فیصلہ کر دوں گا جس میں تم اختلاف کر دو پیچھے اوپر کی آیت کا میں پہلے بتاؤں نیچے یہ جو ہے نا کہ یہ اور قیامت کے دن تک یہ ذرا غور سنیے وَجَعِلُ الَّذِينَ تَبَعُوْكَا اور وہ لوگ جو تیری اتباع کرتے ہیں ان کو میں بنا دوں گا فوقت والا ان لوگوں پر جو کفر کر رہے ہیں الہ یوم القیامہ تو قیامت کے دن تک عیسی السلام کے جو فالورز ہیں ان کو فوقت ملدی رہے گی قیامت کے دن تک جو کفر کر رہے ہیں اب ہماری معاشرے میں کہتے ہیں کہ ایک وقت آ گیا عیسی اسلام مذہب کا سارا بول بالے ختم ہو جائے گا تو عیسی السلام کے والے بانے خالی نہیں رہیں گے عیسی السلام کے ماننے ہم لوگ ہمارے رسول بھی ہیں عیسی السلام ان کے نہیں ہیں وہ تو اب ہوا کہ ان کو فوقیت رہے گی قیامت کے دن تک تو یہ کہتے ہیں کہ اسلام ہی نہیں رہے گا ایسا ہوا تب میتھی علیس آئیں گے یہاں یہ لکھے قیامت کے دن تک ان کو فوقیت رہے گی جو کفر کرتے ہیں عیسی السلام کے بارے میں تو اس کے معنی ایمان والے اللہ کی آیت کے ماننے والے عیسی اسلام کو ماننے والے قرآن کے اندر جو ہیں ان کو فوکیت رہے گی قیامت کے دن تک ان لوگوں پر جو کفر کرتے آ رہے ہیں جو قرآن کی آیت عیسی اسلام کو کفر کرتے آ رہے ہیں قیامت تک کے دن تک ایمان والوں کی فوقیت رہے گی ان لوگوں پر جو عیسی اسلام کی پرسنالٹی کو ڈسٹورٹ کر رہے ہیں کرسچن جو ہیں ہر زمانے قیامت تک کی ہوئی تو ایسا تو کچھ ہو نہیں جائے کہ اسلام میں اٹھ جائے تو پھر عیضی السلام کے شا... یہاں تو الٹا لکھا ہوا ہے یہ تو یہ بات ہوئی اب کیا ہوا تو پچھلی آیت میں یاد ہے کہ ان کو مردے پہ زندہ ہونے کی طاقت تھی پھر قرآن میں کہتا ہے اللہ تعالیٰ بہت جگہ پہ میں موت دیتا ہوں میں زندگی دیتا ہوں یہ تو معلوم ہے آپ کو ہر ایک کو کہہ رہا ہے کہ میں مردہ زمین مردہ تھی اس کو زندہ کیا میں ہر ایک مردہ مردہ زندگی دیتا ہوں موت دیتا ہوں پورے قرآن مجید میں آپ یاد رکھیں صرف واحد پیغمبر عید اسلام جن کو اللہ کہتا ہے میں تجھ کو پورا کروں گا جب کو اللہ کہتا ہے کلو نفسوس آئے ان کو کیوں کہہ رہے خاص طور آسا انی متوفی کا رافیو کا بعد میں پہلے کا بے شک میں تجھ کو پورا کروں گا کیوں کہہ رہے ہیں؟ پورے قرآن مجید میں جب کہ اللہ حرجہ کہہ رہا ہے میں مردہ کو زند... مردہ دے... مردے کو زندہ کرتا ہوں میں زندگی دیتا ہوں میں موت دیتا ہوں میں یہ کرتا ہوں یا ان کو کیوں کہہ رہے ہیں؟ سوچیا ایک آپ بتائیں مثال کے اس کے جو میں نے میرے علاوہ بتائیں کوئی جواب اس میں تو آپ کو مختلف چودہ سال سے مختلف کیفیات آ رہی آپ اس میں پیل کریں جی آپ جو نہیں دیکھیں میری بات سنیں میں نے آپ کو یہ بتایا کہ ان کو پاور تھی زندگی اس پہ آپ بلیف کرتے ہیں اللہ کی اجازت تھی جی تو ان کو نہیں مار سکتا وہ واپس لے گا اللہ تعالیٰ ابھی تو وفات ہوگی اچھا سمپل سی بات ہے کہ اگر اللہ نے ان کو پاور دیکھ رکھی ہے زندہ رہنے کی تو ان کو کوئی مان نہیں سکتا تو کسی کو نہیں کہا میں تجھے وفات دوں گا پورا کروں گا کسی پیغمبر کو نہیں کہا کسی انسان کو نہیں کہا سب کو پتا ہے کہ اللہ زندگی دیتا موت دیتا ان کو پاور دے رکھی تو اللہ نے کہا میں پورا کر سکتا ہوں تیرے کو یہ نہیں مان سکتا تیرے کو تو کہتا ہے انی متوفی کا بے شک میں تجھ کو پورا کروں گا اور پھر آگے لکھا و رافیو کا علیہ وفاد دینے کے بعد پورا کرنے کے بعد ان کی نفس کو پھر کروں گا سیکنڈ سیٹ سیج ہے رافیو کا اگر آپ یہاں متوفی کے معنی اٹھا لیں گے تو رافیو آگے لے کے اس کی کیا معنی کرے انہوں صاحب نے دیکھیں نا ان متوفی کا بے ہے میں تجھے اٹھا لوں گا وہ رافیو کا کیا کیا معنی ہوں گے آگے وہ رافیو کا بھی لکھا ہوا ہے پھر اٹھا لوں گا متوفی کا اللہ توفل انفس حین نہ مؤتیا نیچے میں نے لکھی ہوئی دیکھا ہے سورہ یہ ریفرنس بھی لکھا ہوا ہے کہ پہلا وفا سمجھ لیں وفات جو ہوتی ہے وہ اللہ کہتا ہے اللہ یتوفل توفل انفس حین نہ اللہ پورا کرتا ہے نفس کو موت کے وقت تو اللہ نے عیسیٰ اسلام کو پورا کرنے ہو کہا کیونکہ اللہ انہیں دے چکا تھا موت پہ زندگی کے پاور تو وہ وفاد وفات دے رہا ہے ان کو پورا کر رہا ہے یعنی ان کے نفس کو جب پورا کرے گا تو ان کو وفات ہو جائے گی جب ہو جائے بھی گئے کا ہوگا بلند کروں گا اب اٹھانے کا جو لکھتے ہیں تو نیچے میں نے کہا رہا ہے لکھے سورت دیکھیں آپ لکھ کر ہے البقرہ بکرا ٹو کی اس کی تل تلک رسول فضلنا اللہ علا بعد وہ رسول ہیں ہمارے جن میں ہم نے باس کو بعض پہ فضل دی منہم کلم اللہ ان میں سے اللہ نے کلام کیا ورفا بادم درجات اور باس کو ہم نے بعض پہ درجات میں بلند کیا ہوا ہے تو عیسیٰ سلام کو اٹھانے رہا فزیکلی اسمان میں ان کا درجہ بلند کروں گا وہ بلند جو کیا قرآن میں رسول کو دیکھے رسولوں رسول میں عیسیٰ سلام بھی ہیں تو بعض سے کلام کیا وہ پتہ محسوس السلام کا لکھا ہوا ہے محسوس السلام سے تکلیم ہے ان کو بلند کیا ہوا ہے تو بعض کو بعض سے فضل دی اور کہا کہ اسی سے کلام کیا اور ایک کو ہم نے بلند کیا تو عیسیٰ السلام کو وفات دینے کے بعد بلند کیا درجات میں اور جو ایمان والوں کو ان کو فوقیت دے دی کفر کرنے والوں پر قیامت کے دن تک قائم تھے کے دن تک ان کو فوقیت ہے جو عیسیٰ اسلام کو یہ جو پیغمبر ہے جو عیسیٰ السلام قرآن میں مینشن ہے ان کو فوقیت رہتی ہے ان کو ان جو, جو ان کی عیسائی جو ہیں ان کی پرسنائی ڈسٹورٹ کر رہے ہیں تو پہلا دیکھیں ان انی متوفی ہے میں جو میں نے کر رہا ہوں پورا کرنے کے کیوں اللہ تعالیٰ نے صرف پورے قرآن مجید انہی سے کہا کہ ان کو اللہ نے پاور دے گی تھی مردہ سے زندہ کرنے کی تو وہ اس کی ذات کو واپس لیں تو آپ کو اللہ پورا کرے گا نفس, اور نفس کو پورا کرنا موت کے وقت کرتا ہے وہ نیچے میں نے حی... تو ان کی نفس کو پورا کیا موت کے وقت ورافی رافی کو بلند کر دیا درجات میں الیہ اور تحرک کر دی ان کی ان لوگوں سے جو کفر کرتے آ رہے ہیں اور فوقیت دے دیں اللذین تب کا جو تیرے کو فالو کریں ان کو فوقیت دے دوں گا فوک الدین کفر جو ان کو کفر کر رہے ہیں اس اسلام کو غلو کر رہے ہیں یوم القیامہ قیامت کے دن تک فوقیت رہے گی کوئی اسلام اور یہ سب ہٹنی رہے دنیا سے کہ وہ آنا پڑے گا ان کو

طب قتل یقیناً جب انہوں نے کہا کہ بے شک ہم نے المسیح سے ابن مریم کو قتل کر دیا تو اللہ کہتا ہے انہوں نے قتل نہیں کیا اور انہوں نے سلیب نہیں دی لیکن اس ان کے لیے ملتا جلتا کر دیا اور بے شک جو لوگ اس میں اختلاف کرتے ہیں ضرور اس میں شک میں ہیں اس کے ساتھ اس پر اس کے ساتھ ان کے پاس علم سے نہیں ہے سوائے گمان اتباع کر گمان کی اتباع کرتے ہیں اور یقین انہوں نے قتل نہیں کیا اب آپ سمجھیے کہ جب عیسی سلام کو اللہ نے کہا میں تجھے وفات دوں گا یعنی ان کو جو پاور تھی زندگی کرنے کی واپس لے لوں گا یا وفات دے دوں گا تو انہوں نے جو ان کو جو تھے اس زمانے کے لئے انہوں نے کہا ہم نے قتل کر دیا جب اللہ نے ان کو وفات دی تو انہوں نے کہا ہم نے قتل کر دیا سمجھ رہے ہیں وہ کیوں کہہ رہے ہیں وہ تو ایک لینا چاہ رہے تھے کیونکہ ایسے شخص کو مان نہیں سکتے تھے دے کی سلام کیونکہ ان کے پاس پاور ایسی تھی تو ان اس کو انہوں نے کلیم کیا کہ ہم نے کیا ایکچولی اللہ نے ان کو وفات دی اور اس کی وفات ولدت و یوم السلام علیہ یوم ولدت و یوم اموتو و یوم ابعثو حیا تو سلامتی ہے مجھ پر جب میں پیدا ہوا اور سلامتی میں مجھے موت ہوگی تو اللہ نے جب وفات دی سلامتی میں تو انہوں نے کیا لگے وکما قتل رسول اللہ ان کا کلیم ہی جھوٹ ہے اس لیے کہ اللہ پہلے کہہ چکے تو میں وفات دوں گا تو وفات کے بعد ہی تو آپ کلیم کریں گے کہ ورنہ جب زندہ آدمی کے بارے میں کیسے کہتے ہیں میں زندہ شیخ کو قتل کر دیا تو عیسیٰ سلام کو وفا دی تو انہوں نے کہا ہم نے قتل کر دیا اس شخص کو جو مردہ زندہ کر دیتا تھا آپ کا آپ کا کر کے دکھائے تو اللہ کہتا ہے وما قتل وما صلو تم نے سلیب نہیں دی تم نے نہیں کیا تم نے قتل نہیں کیا نہ تم نے سلیب دی ولیکن شب بھی ہم تم اس کو ملتے جو تم سمجھو تم کر بیٹھے ولیکن شب بھی ہم اس کو ملتے جو تا کر دیا انہوں نے قتل نہیں کیا انہوں نے سلیب دی دی بلکہ اللہ نے وفا دی سلامتی میں یعنی ان سے وہ پاور لے لی زندہ کرنے کی تو ان کو وفات دے دی تو انہوں نے کبھی کہہ دیا پورے قرآن مجید میں واحد پیغمبر کیٹاگوری کے ہم نے قتل کیا اللہ نے ڈینائی کر دیا تم نے قتل نہیں کیا کیونکہ اللہ نے عیسی السلام کو پہلے ہی بتا دیا تھا کیا ہونے والا جی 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 بالکل بالکل سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ اگر آپ کی اس بات کو مان لیا جائے تو حضرت عیسیٰ حضرت سلیمان علیہ السلام ہے جی جی حضرت ابراہیم علیہ السلام ہے حضرت یعقوب علیہ السلام جی جی بنی سیل کے جتنے انبیاء اور دیگر انبیاء جی جی ان کی ہمیں خبروں کے بارے میں پتہ ہے ان کو ان کی ہمیں تفصیلات پیش کیا خبروں کے بارے میں جی کہہ رہے ہیں کہیں نہ کہیں یہود کی کتابوں سے دیکھیے میں بات کر رہا ہوں قرآن کی جی یہ جو ہم بات کر رہے ہیں ہم قرآن کی بات کر رہے ہیں یہ یہودی کتابوں کو میں بلیو نہیں کرتا ہوں نہیں میں میں بات کر رہا ہوں تاریخ کہہ رہا ہوں تاریخ ہو یہودی ہو دیکھیے تاریخ ہو بائبل ہو کچھ بھی ہو یہ یاد رکھیں میرے میں جب قرآن کی بات کر رہا ہوں تو قرآن میں کوئی خبر کا ذکر نہیں کسی پیغمبر کا نہیں میں وہ اپ کے بات بس اس سے ہم باہر کی بات پہ بحث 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 نہیں مگر یہ کہ ہمارا جو ظاہرہ ہے جو بات ہے وہ تو اس میں یہ رہے گی کہ یہ دو سال سے ہمارے امت مسلمہ میں یہ ایک معاملہ سے چلا آ رہا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اٹھائیں گے تو میں پرسن ہمارے جو فرقے چاہے 100% کر لیں مجھے اس سے بحث نہیں ہے۔ میں نے جو آپ کے سامنے پیش کیا ہے میری بات نہیں ہے یہ پہلے تو میری ڈیفرنس کریں میری بات اور اللہ کی آیت میں نہیں یہ تو پھر میں اس کو پڑھ کے سامنے آیات پیش کری ہے اور آیات میں لکھا ہے کہ ان کو مردے سے زندہ ہونے کی طاقت تھی اجازت تھی جب اللہ نے ان کو لی تو انہوں نے کہا ابھی تو وفات دے گا وہ تو یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں یہ اللہ کی آیت میں لکھا ہوا سمجھے میری بات کو اور لوگ چاہے کچھ بھی کہتے رہے اور کتابوں میں قبریں دکھاتے رہے مجھے اس سے کوئی بحث نہیں ہے دیکھیں بات یہ میرے جو کرائیٹیریا فرقان ہے یہی تو دیکھیں قرآن کا دنیا میں آنے کا مقصد ہی یہ ہے کہ آپ فرق کریں حق اور باطل کو اگر باطل پھیلا ہوا ہے تو اس کو یہ نہیں کہ وہ کیونکہ لکھا ہے تو ہم مان لیں اللہ کی کتاب میں کوئی ایسی بات لکھی ہوئی ہے تب مانیں گے کیونکہ یہ فرقان ہے کرائیٹیریا ہے حق اور باطل کا فرق کرتا ہے تو اگر کوئی بات لکھی ہوئی ہے احادیث میں یا بائبل میں یا بگوت گیتا میں گیتا میں اویستھا میں یا ایون سائنس میں وہ اس کے انڈر میں ہونی چاہیے اگر اللہ نے کسی پیغمبر کی قبر کا ذکر کیا ہو تو میں مانوں گا وہ پوری دنیا کہتی ہے مجھے اس سے بولے کہ مجھے اللہ کو قیامت کرے اللہ کو جواب دینا ہے مجھے لوگوں کو جواب نہیں دینا ہے یہ تو ٹھیک ہے بات ہے کہ عارق کو اللہ کے سامنے ہی جواب دینا ہے مگر جس کو ہم بات کرتے ہیں کسی حوالے سے تو ہمارے سامنے کچھ چیزیں ہوتی ہیں جیسے قرآن کی حوالے سے یا اسلام کے حوالے سے تو اس میں قرآن پہلے اس کے حدیث ہے تو قرآن پہلے کہا نا آپ نے تو جی قرآن جی میں یہ لکھا ہوا ہے قرآن ہی بنیاد ہے یہ بنیاد بنا رہے ہیں نا اس کو آپ تو اب دوسری بات کیسے لے آئے پھر اس کے خلاف اگر ہمارے ہاں ہماری نہیں نہیں دیکھیں میں میں آسان کر دیتا ہوں جیسے آپ نے کہا قرآن پہلے تو میں نے پہلے یہ سنا دیا آپ کو اب آپ دوسری جو بات لا رہے ہیں وہ اس کی کانٹریڈکشن میں لا رہے ہیں تو اس کو ریجیکٹ کر دیں آپ جب آپ نے قرآن پہلے کہا تو پہلے کی یہ سنا جائے گا تو ہمارے معاشرے میں نہیں کہنے اس کو آپ سمجھ نہیں سکتے جب تک اس کو نہ مانیں دوسری بات کہہ دی پھر آپ تو میں نے کہا آپ دو باتیں کہہ رہے ہیں ایک طرف تو کہتے ہیں قرآن پہلے تو پہلے اس کی بات بتائیں مجھے آپ پھر ہم دیکھیں گے حدیث میں اگر اس کی الائنمنٹ میں تو صحیح ہے اگر اس کی کانٹریڈکشن تو ریجیکٹ کریں آپ اس کو یہ نہیں کرتے پھر, پھر کہتے ہیں نہیں, نہیں نہیں آپ اس کو سمجھ نہیں سکتے تو لیں کہ حدیث ایکسپلین کرے گی قرآن کو میں نے دو باتیں کہہ رہے ہیں آپ یا تو قرآن جج کرے حدیث کو یا قرآن سمجھائے حدیث سمجھائے قرآن کو دیکھیے ہمارے معاشرے پرابلم یہ ہے کہ ہم ایک ہی وقت دو عقیدے رکھ رہے ہیں قرآن فرقان ہے کرائٹیریا ہے احادیث کو جج کرنے کا یہ صحیح بات ہے اور دوسری لمحے وہ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ قرآن آپ سمجھ نہیں سکتے جب تک حدیث اس کو کو کرے یہ یہ سمجھ انتہا پسند دو یعنی دو باتیں باتوں کے عقیدہ ہے جب آپ نے کہا قرآن پہلے تو پہلے کی یہ بات میں نے آپ کو بیان کی اب اگر احادیث کے مطابقت میں لے آئیں گے آپ تو وہ اس کو مان لیا جائے گا اگر اس کی اختلاف ملائیں گے تو وہ اس کو ریجیکٹ کیا جائے گا جب پہلے اس کو کہا تو پہلے کہے نا باپ با تو اس کو پہلے نہیں آپ تو اس کو پہلے مانتے ہیں معذرت کے ساتھ بائبل کو اس کی اس کی قرآن کے اوپر تو بہت کتابیں رکھی ہوئی آپ نے اس کے اوپر حدیث بھی رکھی ہوئی ہے اس کے اوپر ابائبل بھی, بھی رکھی ہوئی پہلے تو اس کو بھی نہیں مان رہا قرآن کو اس کو مان رہا ہے پہلے یہ کہہ رہے ہیں منہ سے ایسا نہیں ہے اے مسلمان جو ہماری کیفیت پیدا ہوا ہے جی جی, جی. الحمد مسلمان ہیں اس میں ظاہری بات ہے کہ ہمارے سامنے تمام چیزیں موجود ہیں حادث ہے قرآن ہے اور جو بنیادی چیزیں قرآن ہماری نہیں نہیں ایک اور چیز بھی ایڈ کر لیں اس سے پہلے آپ کو پاس اللہ ناؤزب اللہ کلام بائبل اس کو بھی مان لیں آپ اس کو کیوں مائنس کر رہے ہیں آپ بائبل کے یعنی سنتے جائیں جی. جی. یہ ناؤزب باللہ اللہ کلام بائبل جی. سمجھے نا جتنے پیغمبروں کے باتیں اس میں لکھی ہیں مطلب محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے آپ یہاں سے لے رہے ہیں اس کی ایکسپلینیشن یہ غلط ہو رہا ہے نا قرآن اس کو رائٹ اور رانگ کر رہی ہے اسی طرح حدیث بھی ایسی ہے ادھر تو آپ کہتے ہیں ایسا اللہ کا بیٹا ہے تو آپ نے قرآن میں کلیریفکیشن آ گئی اب اس میں آسمان اٹھا لیا تو اس کو یہاں کیوں ڈالنا اس آسمان میں تو نہیں لکھا اٹھا لیا اس کی بات کیوں منوا رہے ہیں اس میں لکھا زندہ ہے اٹھا لیا یہی تو میں آپ کو سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ آپ قرآن کو جب فرقان بنائیں گے تو بہت سی باتیں اٹھانے کا آئے کا اسے کم صرف یہاں سے آئے یہ پہلے پہلے تھی اکارڈنگ ٹو تمام اسکالرس یہ پہلے آئی ہے غلط کہہ رہا ہوں بات غلط صحیح کہہ رہا ہوں سکولرز کے تحت تو یہ پہلے آئی ہے انہی سکولرز کی تو مان رہے ہیں آپ وہ یہاں سے بتا رہے ہیں کہ زندہ اٹھا لیے گئے واپس آئیں گے اور پھر حدیث بعد میں آ رہی ہے حدیث تو اس کے بعد آئی نا تو یہاں سے انفرمیشن ٹرانسفر ہوئی میں نے کہا تھا یہ لو جو یہودی سائی کنورٹ ہوئے ہیں یہ ہمارے اندر انہوں نے یہ کونسپٹ لے کے آئے ہیں آپ بات سمجھے میری بات کو کہ ہماریاں معاشرے میں بائبل کی ایکسپلینیشن دی جاتی ہے قرآن کی مولانا مہدور صاحب نے بھی دیا جی. غلام احمد قادیان نے بھی دیا ہر آدمی نے قرآن کی آیت کو نیچے آد... کیا ہوا ہے جی. تو پھر تو میں تو ہنڈیٹ پرسنٹ پرسینٹ کرتا ہوں بائبل کو. ہنڈیٹ پرسنٹ. میرے لیے یہ واحد اللہ, اللہ... اللہ ہی کتاب ہے اللہ کوئی وقفے وقفے سے اپنی کتاب کے لا تبدیل کلیم... مبدین علی کلمات اللہ اللہ کے کلمات بدلتے نہیں ہیں وہ یہی چلی آ رہی ہے شروع سے کتاب یہ تو یہودیوں نے لکھی جیسے ہماری حدیث ہیں گوسپل اکارڈنگ ٹو مارک گوسپل اکارڈنگ ٹو لو گوسپل اکارڈنگ ٹو جان انہوں نے یہ کہا کہ عیسا نے یہ کہا انہوں نے یہ کہا کہ عیسا نے کہا جیسے ہماری حدیثوں میں انہوں نے یہ کہا کہ رسول اللہ نے کہا یہ سمجھے یہ کتاب تو یہی پیغمبروں کو ملی ہے یہ تو ایک بہت بتاتا ہے نا کہ آپ جو بات معاشرے میں کنفیوژن ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے سارے اسکالر نے اس کو پہلے کتاب مانا ہے پہلے پھر بعد میں قرآن کو مانا ہے. تو پہلے آپ نیچے انڈر اس کے تو اس میں پھر سوال یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ اصول کو مان لیں میرے کو تو مانیں نہیں مانے اپنا بتائیں تو دیتے لگتا ہے نہیں رہا آپ کو معذہب کے ساتھ میں بتا دوں سکھاتا اللہ تعالیٰ ہے یہ بھی یاد رکھیں آپ سے میں بتا رہا ہوں کوئی بھی انسان کسی بھی انسان کو گائڈ نہیں کر سکتا بالکل صحیح بات سمجھ گیا نا میں آپ کو سکھا نہیں رہا ہوں آپ جب یہ کہتے آپ کی بات مان لیں تو مجھے بتا میری بات کون سی ہے وہ میں نے یہ کہا کہ آپ نے یہ کہا کہ تمام اسکالر نے کہا کہ یہ کتاب پہلے آئی تھی قرآن سے ہے نا آپ مجھے ایک آیت بتائیں قرآن میں لکھا کہ اس سے پہلے کتاب آئی تھی اب یہ کرائٹیریا میرا اور آپ نہیں دکھا سکتے اور نہیں دکھا سکیں گے آپ یقین کریں کوئی اسکالر دنیا میں نہیں دکھا سکتے اس سے پہلے کتاب آئی تھی یہ کتاب ہمیشہ سے چلی آ رہی ہے ہمیشہ سے میں نے جملہ استعمال جب بھی دنیا آئی یہ اللہ کا کلام ہے یہ طرح یہ اس کی نقل ہے بائبل بھگوت گیتہ میں اس کی باتیں نکال لے گا کہ لوگوں نے چیز بنائی ہے جتنے مذہب دنیا میں محسوس کریں اس کتاب کی وجہ سے کیونکہ یہ حفظ ہے ہر زمانے میں بغیر سمجھے ہوئے یہ بالکل ڈفرینٹ بات رہتا ہے جو معاشرے میں نہیں سمجھا تو سب نے اس کو نیچے کر رکھا ہے اور تمام کتابیں اس کے اوپر لائے ہوئے ہیں یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر بھگوت گیتا میں آیا کہیں یا اویستا میں آیا وہاں بھی آ گیا وہ بائبل میں بھی لکھا ہوا ہے صاحب ہر مذہب میں یہ لکھا ہوا ہے کہ صاحب کہیں نہ کہیں سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے نکال لیتے ہوں کیونکہ یہاں سے جو رہے ہیں اس کو, چ... اس کو تو چینج نہیں کر سکتے آپ لوگوں نے کتابیں بنائی ہیں اس کتاب کو پڑھ پڑھ کے اپنے اپنے مذہب بنائے یہ نہیں چینج کر سکتے آپ یہ ہمیشہ چلی آ رہی ہے تو سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ آپ اس کو پہلے اول مانیں اگر آپ مانیں گے تو اس کی پہلے بات مانیں جب اس میں یہ ایسی بات نہیں لکھی ہوئی کہ وفات زندہ اٹھا لیا آسمان پہ چلے گا یہ بائبل میں لکھا ہوا ہے تو ہم کیوں اس کو قرآن کر نکالیں یہ میں کہنا چاہ رہا ہوں تو جب میری بات آپ کہیں گے تو میں آپ کو ڈفرینس بتاتے جا رہا ہوں کہ میں اور تمام اسکالرس ان میں بہت بڑا ایک فرق ہے میں اس کو کتاب مانتا ہوں اللہ کی ہمیشہ سے کیونکہ اللہ کلام کب سے ہونا چاہیے پہلے سنیں آپ جملہ سنیں اللہ کلام کب سے ہونا چاہیے جی جب سے اللہ تعالی اللہ کلام سمجھے اللہ کے ورڈس میں پیدا ہوا تو میں بول رہا ہوں تو میرے ورڈس ہیں اللہ تو کریٹ ل... ہمیشہ آ... create... کی... بھی, بھی اس کے ساتھ چلام بھی ہے انسان جب آئے تو اس سے کلام اپنا نازل کیا کتاب نازل کی دال الکتاب لاجبی اس کے صفاتی نام جیسے اللہ کے بہت سارے صفاتی نام ہیں اللہ رحمان ہے آہار ہے جبار ہے اسے اس کتاب کے صفاتی نام ہیں جو مور دین تھرٹی تھری فورٹی واٹ ایور اس میں کتاب بھی ہے فرقان بھی ہے اللہ بھی ہے صحب بھی ہے پیجز بھی ہیں آپ کو اسے وہی کیا کہنے لے یہ وہی ہے کہنے نازل کیا کہنے لے یہ نازل ہے کہنے لگے کہ میں نے کہا یہ فرقان کے کہنے لگے فرقان ہے میں نے کہا یہ نور کیا کہنا یہ نور ہے آیتیں کہاں کہنے لیں اس میں ہر سوال آپ پوچھیں کہنے لیں اس میں تو میں نے کہا تورات کا کہنے کہنا وہاں میں نے وہاں کیوں یہاں کیوں نہیں کہ بٹ یہاں رہے تو یہاں دیکھیں تورات تورات کے معنی قانون انجیل کے معنی خوش ہے؟ یہاں دیکھیں تو ہر یہ ہو رہا ہے پرابلم کہ باقی جتنی اس کتابیں صفاتی نام ہیں انہوں نے اس کے اندر رکھا ہوا ہے صرف تورات انجیل اور زبور کو باہر کیا ہوا ہے میں اس کو واپس اس کے اندر ڈالنا چاہ رہا ہوں یہاں پر تو بات بھی جا رہے ہیں آپ اپنا ایک طریقہ میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت عمل کرنے کا وہ ہوں بہت سن نے محمد رسول ابھی لکھ کے گئے نہیں میرا سوال گیا ہے کیا انہوں نے اس کی ایکسپریشن خود لکھی تو میں نے بھی نہیں لکھی اور میں نے لکھوں گا انہوں نے قرآن کی یاد تلاوت کی کر رہا ہوں سننا میں ہر وہ کام کروں جو انہوں نے کہا رب بنا وبادی رسول رب کابوس کر دیں میں رسول جو تیری آیت تلاوت کرے گا وہ جو عالم الکتاب ہے الدیہ کتاب کا سے بات وہ تو میں کون ہوتا ہوں کہ اللہ کے لکھے ہوئے پہ اپنا لکھ کے بتاؤں کہ یہ سمجھا رہا اللہ کتنا میں احمد آدمی ہو جاؤں گا استثر اللہ کہ اللہ کے کلام جو اللہ کہہ رہا ہے اس سے زیادہ آسان کون لکھ سکتا ہے انسان کو سمجھانے کے لیے کہ جو میں اس میں لکھوں I will never ever and I will not write. اس میں جو ایک سوال ہے جیسے آپ کی نماز پڑھی آپ نے جہاں تو آپ جب یہ کہتے ہیں کہ اس تمام چیزیں قرآن میں موجود ہیں جی نہ فائدہ ہے ان کا تو کوئی تصور نہیں ہے قرآن میں باقی نماز کا ہے باقی نماز کا بھی نہیں ہے آپ سمجھ رہے ہیں آپ بتائیے مجھے <laughs> تو آپ نے نماز پڑھی آپ سے سوال میں نے اس لیے پڑھی کہ مجھے احادیث میں ملتی ہے احادیث میں ملتی ہے احادیث کب کمپائل ہوئی تھی جی احادیث کب کمپائل ہوئی تھی احادیث کی مختلف نہیں نہیں میں سوال کا جواب دیتے ہیں آپ حدیث کو قرآن کے بعد ہی کمپائل ہوئی نا نہیں چلے اچھا اس کے مین بانی کون ہے جو مین حدیث سمجھی جاتی ہے سب سے زیادہ امپورٹنٹ ایک لے لیتے نا ایک سے مسلم بخاری بخاری صاحب کو لے لیتے ٹھیک ہے ٹھیک ہے نہیں آپ بخاری صاحب کو لے لیں وہ کہاں کے بخارا رشیا جی وہاں رہ رہے تھے ٹھیک ہے اب آپ سوچئے ان کو تصور کریں کہ ابھی انہوں نے کوئی کتاب نہیں لکھی ہے وہ نماز پڑھتے تھے کیسے نہیں آپ بتائیں نا وہ کیسے پڑھتے تھے جیسے ہم پڑھتے ہو تو ایسے میں بھی پڑھ لوں نہیں آپ نہیں تو وہ نہیں ایک سیکنڈ میری وہ کیسے پڑھتے تھے اگر وہ بتا دیں تو میں بھی ویسے پڑھ لوں نہیں میں بتا رہا ہوں نا آپ خود سوچیں کہ بخارا میں بھی ہیں وہ ابھی وہ انہوں نے ہجرت دی کی وہاں سے کہ وہ مکہ پہنچیں گے مکہ میں لوگوں سے پوچھیں گے اقوال جمع کریں گے اور پھر مسجد رام میں جو نماز کا طریقہ تھا اس کو وہ لکھیں گے ٹھیک ہے تو آپ نے بھی ان سے نماز اگر سیکھی ہوتی تو انہوں نے کیسے پڑھی مجھے سوال یہ اور پھر وہ مختلف انداز سے لکھی ہوئی ہے سارے طریقے لکھے میں نا شیعوں کا کا مسئلہ سب طریقے لکھے تو میں نے جو طریقہ کار جو مسجد رام کا امام ہے کیونکہ وہ جب وہ وہاں پہنچے تھے تو وہاں ایک نماز قائم تھی امامت پہ تو اللہ کہہ رہا ہے مقام براہ مصلح تم اپنی نماز مقام سے مسلح لے لو تو میں نے طریقہ کار وہاں سے لے لیا تو حدیث میں تو چار پانچ ہے آپ نے کیسے آپ کیا سوال کروں ہنفی مسلک, مسلک کا ایک طریقہ کار ہے شافعی مسلک کا طریقہ کار ہے شیعوں کا مسلق مج... آپ ہر طریقے نماز کیوں نہیں پڑھتے اس میں سے آپ نے ایک کیوں سرٹ کیا بی... نہیں اس لیے نہیں حدیث ایک نہیں نہیں آپ بات نہیں سمجھے حدیث میں تو طریقے مختلف لکھے ہوئے ہیں تو آپ سارے طریقے کو فالو کریں آپ حدیث کو نہیں مان رہے حدیث کو ماننے والا چاروں طریقے سے پڑھے نا ٹھیک تو پھر طریقے سے پڑھیں کبھی شیوں کے طریقے سے پڑھ لیں کبھی حنفی سے پڑھ لیں کبھی طریقے سے رک جائیں چاروں ہماروں پانچوں طریقے غلط تو نہیں ہے جی جی کبھی رفید سے پڑھیں کبھی شیوں کے طریقے سے پڑھیں کبھی کیونکہ تحدیث کو مان رہے ہیں نا آپ جی جی تو آپ نے اس میں ایک کو کیوں سب سلیکٹ کیا تو میں نے اس میں سے ایک وہ سلیکٹ کر لیا جو قرآن اس کی تصدیق کر رہا ہے مقامے سے مسلح لے لو تو میں نے قرآن میں پڑھا کے مقامے سے مسلح وہاں کا جو امام تلاوت کرتا ہے اس پانچوں میں سے جو جتنے بھی طریقے جائز ہیں اس میں میں وہ آپ کر لیا

تو میرا کوشچن آپ سے یہ ہے کہ اگر آپ حدیث کو فالو کریں تو حدیث میں سارے طریقے لکھے ہوئے تو اس میں سے آپ ہر طریقے میں سے آپ نے ایک کو کیوں آپٹ کیا سب طریقے سے پڑھیں آپ تو آپ حدیث کو فالو نہیں کر رہے بیسیکلی آپ ایک امام کو فالو کر رہے ہیں جس نے آپ کو طریقہ بتایا یہ والا طریقہ میں سنتے رہے میری بات اگر غلط ہوں صحیح کریں نا آپ سوال نہیں کریں یہ مجھے بتائیے کہ ان احادیث میں سے ایک آپٹ کے جو حنفی مسئلہ کے اگر آپ ہیں تو آپ نے امام حنیفہ کی بات کو ایسیپٹ کیا تو آپ نے اس کو ایڈاپ کر لیا میں نے کیا کیا قرآن پڑھا قرآن نے کہا اخذ کر لو مقام رحم سے مسلح تو میں ہنڈریڈ پرسینٹ شور ہوں کہ جب آپ بخاری صاحب وہاں پہنچے تھے تو انہوں نے یہ طریقہ بھی درج کیا ہوا ہے تو اس طریقوں کیوں نہیں اپنا لیتا میں نے قرآن سے اس طریقوں میں سے اس آئس کے مطابق میں نے اس کو ایکسیپٹ کیا میں نے اس بات جو حدیثوں میں جو طریقوں میں سے وہ والا طریقہ ایکسیپٹ کروایا اپنی مان لایا جس کو اللہ نے مجھے کہا کہ وہاں سے لو تو وہ بھی جب وہاں پہنچے انہوں نے سب لکھ دیے اب آپ آپ پھر ایک امام نے کہا یہ والا صحیح ہے ایک نے کہا یہ بہتر ہے فلاں نے کہا یہ کہا شیعوں نے کہا یہ تو آپ کنفیوژن ہے تو اس کا آپ چارے پانچوں طریقے کو سے ایک امام کو فالو کر کے ایک طریقہ کو مان رہے ہیں میں نے اللہ کی آیت سے اس طریقے کو مانا اور حدیث والی کنفرم کر لی تو آپ نے حدیث سے نہیں لیا قرآن ہی نے آپ کو کہا وَتْ تَقْحِدُ مِن مَقَامِ میرے باپ دادا میرا خاندان سب ہنفی مسلک کو فالو کرتے تھے جب میں نے یہ آیت کی تلاوت کی تو پھر میں نے جاک خود بھی گیا جمرے پہ میں نے وہ دیکھا بھی امام سے بھی طریقہ وہاں لوگوں سے معلوم کر رہا ہے تو انہوں نے کہا یہ طریقہ کسی طرح ہی لیکن یہاں یہ مروجہ یہ قائم ہے میں نے اس کو قائم کر لیا یہ تو ابھی انیس سو پیتیس یا چھتیس میں جب امام عبدالعزیز نے خانہ کعبہ پر قبضہ کیا تھا اس کے بعد سے جی چاروں مسلک مسلے ختم کیے اور ایک مسلح قائم ہوا تو اگر اگر کوئی تبدیلی آتی ہے وہاں پر اور اس کے بعد کوئی نیا مسلک آ جاتا ہے کوئی غلط ہے میں آپ کو اس کی وجہ دیتا ہوں ایک ہی طریقہ چلا رہا ہے میں آپ کو پروف دوں گا آج بھی میں وہاں گیا ہوں آپ کے مسئلہ کے لوگ وہاں آواز نہیں پڑھتے امام کے ساتھ بات سن لے نا وہاں پر مسئلہ آج بھی چاروں قائم ہے وہ اپنی امام پوری قوم اپنی ٹیم لے کے آتی ہے وہ باقاعدہ نماز ختم ہوئی تبھی آتے بعد میں وہ سر نے کہا آپ کے مسئلہ میرا مسلک میں آپ سے مطلب دیکھے